بسم اللہ الرحمن الرحیم، الطاف طارق حاضر ہوں پاکستان میں رائٹس کی جنگ سے۔ اس وقت میں ایک اچھے سے کوز کو لے کر آیا ہوں، ایاز میمن مودی والا صاحب جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، مایاناز بزنس مین اور سوشل ورکر ماشاء اللہ ہمارے درمیان موجود ہیں۔ تو ایاز میمن صاحب، مودی والے صاحب سے میں ایک گزارش کر رہا ہوں کہ پاکستان میمن رائٹس کی جانب سے ایک میں کوز لے کے آیا ہوں، اجتماعی شادی۔ اجتماعی شادی کیا ہے کہ ایک گھر میں ایک کمانے والا پانچ بیٹیاں ہیں، اس کی شادی نہیں ہو پاتی پیسوں کی وجہ سے۔ تو یہ ہمارا ادارہ ماشاءاللہ فنڈنگ کر کے اپنے حساب سے اس کو 1.5 لاکھ 2 لاکھ کا جہیز کی فراہمی کرے گا، اور بما اس کے ڈنر کے ساتھ، جس کو ہم جہیز کو گفٹ کا نام دے رہے ہیں۔ ایاز بھائی، یہ اس طریقے سے ہونا چاہیے ہماری میمن برادری میں، تو اجتماعی شادی کے حوالے سے آپ کے کیا کمنٹس ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الطاف طارق بھائی، میمن رائٹس کی جانب سے آپ نے جو یہ کاوش اور عزم کا اظہار کیا، اس میں میں اجتماعی شادیوں میں بچیوں کو فرنیچر وغیرہ جو سامان دینے کا ہے معاملہ، تو اس میں دوہا جولرز کی جانب سے جیوڑی بچیوں کی شادیوں میں میری جانب سے بھی میں انشاءاللہ آپ کو سپورٹ کروں گا، کیش بھی اگر آپ کو جانی اور مالی میری ضرورت ہے۔ اور دوسرا ایک درخواست کروں گا، ویسے آپ ابتدا کریں، میمن کمیونٹی سے باہر بھی جو ہمارے دوسرے غریب غربا مائیں بہنیں بیٹیاں بچیاں ہیں، اگر ان کو بھی شادیوں میں کہیں اگر ہماری ضرورت پڑتی ہے، تو انشاءاللہ ان فیوچر اس دائرے کو وسیع کیجیے گا، اور میں ہمیشہ اس میں آپ کے ساتھ ہوں، یہ میرا وعدہ ہے۔ جیسا کہ آپ کے علم ہے، میمن برادری کے جتنے بھی رفائی کام ہیں صرف میمن کے لیے نہیں ہوتے، باہر لوگوں کے لیے بھی ہے، اور ہم لوگوں نے پالیسی رکھی ہوئی ہے کہ میمن اگر 20 ہوں گے تو 10 ہمارے اردو اسپیک پنجابی اسرائیلی ٹائپ کے سارے ہوں گے ماشاء اللہ۔ تو یہ آپ کے توسط سے آپ، یہ سارا برادری کا بھی کام ہے، جماعتوں کا بھی کام ہے، فیڈریشن کا بھی کام ہے، بڑے بڑے اداروں کا بھی کام ہے، ہماری میمن جماعتوں کا بھی کام ہے۔ آپ اپیل کریں کہ یہ میمن برادری کی جتنی جماعتیں ہیں وہ بھی یہ کام شروع کر دیں۔ بالکل اجتماعی شادی، بالکل اجتماعی شادیوں سے یہ ہوتا ہے کہ ایک ہی گھر میں کم خرچ میں بہت سی بچیاں اپنے اپنے گھروں کو چلی جاتی ہیں، اور میں تو ایسی اجتماعی شادی کی خواہش کرتا ہوں کہ جس میں تمام بغیر ذات پات رنگ و نسل آپ اس طرح کی شادی کرو کہ اس میں میمن بیٹی بھی ہو، پنجابی بھی ہو، سرائیکی بھی ہو، اردو اسپیک بھی ہو، خیبر پختونخوا سے بھی ہو، گلگت بلتستان سے بھی ہو۔ تو جس روز ہم نے یہ کام کر لیا، انشاءاللہ تعالی انسانیت کی خدمت ہوگی، اور میں آپ کے ہر اچھے نیک عمل میں آپ کے ساتھ ہوں، جانی اور مالی آپ جب حکم کریں گے انشاءاللہ۔ آپ کا اگرچہ اپیل جاری و ساری رہے گی، تو میں چاہتا ہوں کہ میرا پروگرام جب شروع ہوگا، اس پروگرام سے پہلے دوسری جماعتیں کام کر چکے ہیں انشاءاللہ۔ ہماری میمن برادری اور میمن جماعتوں کو بھی چاہیے کہ اب اجتماعی شادیوں کی جانب آئیں، اور اس وقت ہماری بیٹیاں گھروں میں بیٹھی ہیں، تو اگر اپنے اپنے شوہروں کے ساتھ اپنی ازواجی زندگی میں وہ بچیاں چلی جائیں گی، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ کے حضور روزے قیامت سب سے بڑی رحمتوں کا ذریعہ بنے گا۔ بہت بہت شکریہ۔